رمضان مبارک کی فضیلت اور اس کی برکتیں کیا کہنا ہے، بیان کرنے کا ٹائم نہیں ہے. درمیان میں ایک روحانی انرجی کے طور پر آپ کو عرض کر رہا ہوں. اللہ تعالی کی جو کتاب ہے رمضان میں نازل ہوئی اور رمضان مبارک ہم کو عطا فرما، یہ بہت برکت والا ہے. نفل کا فرض کا 70 فرض، نہ جانے کیا کیا انعام دینا چاہتا ہے اپنے دربار میں بلا کر. یقین مانو اللہ تبارک و تعالی ہم کو رمضان تک پہنچایا ہے اور اس امت کو رمضان دیا ہے. یہ ایک ہیلا، ایک بہانہ ہے بخشش کا. بے شک اللہ بخش دیتا ہے. اب آپ کو سناؤ 5 چیزیں اللہ نے امت محمدیہ کے لیے خاص کی ہیں. اس میں سے آج میں ایک عرض کروں گا، پھر کل پرسوں ڈیلی جو ہے 12 رکعت کے بعد آپ چائے پیئیں، چائے کے ساتھ ساتھ جسمانی انرجی کے ساتھ روحانی انرجی میں آپ کو عرض کرتا رہوں گا. ایک جو آج کی بات ہے، بالکل فریش بات ہے، آج کی تازہ خبر، تازہ نیوز. اللہ نے ہم کو جو رمضان مبارک تک پہنچایا تو آج چاند جیسے ہی افق پر آسمان اول پر نظر آتا ہے تو شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے. یہ اللہ کی محبت ہے اپنے بندوں سے، تاکہ میرے بندے عبادت کریں تو اس میں ذرہ برابر بھی کوئی کوتاہی نہ ہو اور ان میں کوئی وسوسہ نہ آئے. اور پھر نظر فرماتا ہے اللہ تعالیٰ سب کو دیکھتا ہے، ہمیشہ دیکھتا ہے. چاہے تاریخ رات میں کچھ کام کرے، اچھائی کرے یا برا کرے، اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. لیکن آج کی رات چاند نظر آتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی نہیں دیکھتا. ایک اللہ کا دیکھنا عام ہے، سب کو دیکھتا ہے. حاجی کو دیکھتا ہے، نمازی کو دیکھتا ہے، چور کو دیکھتا ہے، شرابی کو دیکھتا ہے، عورتوں بچوں، ہر ایک پر اس کی نظر ہے. لیکن نظر میں فرق ہے. وہ نظر میں آخری آپ کو بتا رہا ہوں. آج کی پہلی رات میں اللہ تعالی چاند بندے دیکھتے ہی، جیسے ہی بندے ماہ رمضان کا استقبال کرتے ہیں، استقبال اس کو کہتے ہیں. ہمارے والد، آپ کے بھائی، آپ کے سالے، آپ کے بہن بھی، جو بھی رشتے دار ہے USA سے آ رہے ہیں. مثال ہے UAE سے آ رہے ہیں، دبئی سے آ رہے ہیں، جدہ سے آ رہے ہیں. تو آپ کو تاریخ دی جاتی ہے فون کے ذریعے سے، بیٹا میں جو ہے فلاں تاریخ کو آ رہا ہوں، 6 بجے میں انڈیا پہنچوں گا. 6 بجے تو پہنچتے آپ آرام سے سو نہیں سکتے. بیٹا ہے، باپ کا انتظار کر رہا ہے. 2 بجنے ابھی 4 گھنٹے ہے، 3 بجنے ابھی 3 گھنٹے ہے، 4 بجنے ابھی 2 گھنٹے، 5 بجنے ابھی 1 گھنٹہ ہے، 5:30 بجے بھی آدھا گھنٹہ ہے. ابا حضور آئیں گے، ابا حضور آئیں گے. یہ بے چینی سے جو انتظار ہے یہ کس لیے ہے؟ پتا چلا کہ اس سے پوچھو تو وہ کہے گا میرے ابا آ رہے ہیں 2 سال کے بعد، سال کے بعد. تو یہ ایک محبت ہے، محبت کی وجہ سے استقبال کر رہے ہیں. تو اللہ کے بندو، جب اللہ نے 11 مہینے کے بعد رمضان مبارک کا تم انتظار کر رہے ہو، تم والد کا، رشتہ داروں کا انتظار کرتے ہو، تو ایسے ہی جو بندے رمضان مبارک کا انتظار کرتے ہیں، بے چینی سے انتظار کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عام نظر سے نہیں دیکھتا، خاص نظر سے. وہ ہے رحمت کی نگاہ. اللہ رحمت کی نگاہ سے جس بندے کو دیکھے گا، قسم خدا کی، رب ذوالجلال کی، وہ کبھی دوزخ میں نہیں جائے گا. وہ کبھی دوزخ میں نہیں جائے گا. اس کو ایمان پر موت دے گا. یہ بہانہ ہے رات میں قرآن سننا، یہ بہانہ ہے رمضان عطا کرنا. 5 نعمتیں اللہ نے اپنے آقا علیہ السلام کی وجہ سے اور کسی وجہ سے نہیں. موسیٰ علیہ السلام تو تڑپ گئے، یا اللہ میری امت کو شرمندگی دو، مجھے بھی روزے دیا ہے، میں بھی تجھ سے بات کرنا. بڑے طویل واقعات ہے، تقریر کا موقع نہیں. انشاءاللہ کل زندگی باقی رہی، آپ حاضر ہوتے رہیں روحانی اور جسمانی غذا لینے کے لیے، اپنے آخرت بنانے کے لیے.
ہو سکتا ہے آج کی پہلی رات میں جب ہم تراویح کا اہتمام کر چکے ہیں اور ہم ارادہ کر چکے ہیں روزہ رکھنے کا اور جو ہم ارادہ کرتے ہیں گناہ کو چھوڑنے کا، تو اللہ کی نظر ضرور ہم پر پڑی ہوگی، اللہ سے اچھی امید اور اللہ گمان کے ساتھ ہے۔ اللہ ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واضح ہوتا ہے۔